بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ سوال موصول ہوا کہ اگر کوئی نماز میں جیسے فرض نماز یا وتر کی نماز یا سنت نماز میں سورہ فاتحہ کے بعد میں سورہ ملانا بھول گیا اور رکوع میں چلا گیا, رکوع میں اس کو یاد آیا کہ میں نے سورہ نہیں ملائی ہے, تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ ایسا شخص جو تنہا نماز پڑھ رہا ہے اور سورہ فاتحہ کے ساتھ میں سورہ ملانا بھول گیا اور رکوع میں یاد آیا, تو اس کو چاہیے کہ رکوع سے اٹھ کر کے کھڑا ہو جائے اور جو سورہ ملانا بھول گیا تھا وہ سورہ اب پڑھ لے, یعنی ایک چھوٹی سورت پڑھ لے یا کوئی تین چھوٹی آیتیں یا ایک بڑی آیت جو واجب قرأت ہے اس کو پڑھ لے, اس کے بعد میں دوبارہ رکوع کر لے اور پھر جب نماز ختم کرنے کے قریب پہنچے تو آخر میں سجدہ سہو کر لے تو اس کی نماز صحیح ہو جائے گی.